बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पेट्रोल की कीमतें हुकूमत ने अगले 15 दिनों के लिए इन्हीं लेवल पर मुस्तहकम रखने का फैसला किया और उसके हवाले से जो लोगों की तवक्कुआत थी वो बिल्कुल पूरी नहीं हुई। अली परवेज़ मलिक साहब ने उज़्र गुनाह बदतरस गुनाह वाली मिसाल पेश की है। वो बादशाह जो था ना, नौर अकबर था ना, जिसके 9 रत्न थे, तो जब उसके सामने ये मुहावरा बोला गया, उज़्र गुनाह बदतरस गुनाह, तो बादशाह को समझ नहीं आई। उसने कहा इसका क्या मतलब होता है। तो बीरबल बड़ा जो था वो शैतान आदमी था, मुल्ला बीरबल। उसने कहा कि हजूर जब आप गुस्ल के लिए तशरीफ ले जाएंगे तो मैं आपसे अर्ज करूंगा। तो अगले दिन बादशाह सलामत जो थे वो तालाब में गुस्ल फरमा रहे थे, तो उसने धड़ाम से वहां पे छाल मार दी, तमाम तर वो प्रोटोकॉल को बालाए ताक रखते हुए। तो बादशाह ने कहा कि ये क्या वाहियाती है, गुस्ताख, ये क्या वाहियाती है। बीरबल ने कहा कि मैंने समझा शायद मलका आलिया नहा रही हैं। तो उसने कहा कि इसकी गर्दन उड़ा दे। कहता सर ये है उज़्र गुनाह बदतरस गुनाह। तो ये अली परवेज़ मलिक साहब जो हैं वो हमारे छोटे भाइयों की तरह हैं, बरखुरदार भी हैं। उन्होंने जो उज़्र पेश किया है वो नामुनासिब है और हकायक की अक्कासी नहीं करता। अली भाई, अगर आपको याद हो तो जब आप पेट्रोल की कीमत 137 रुपए बढ़ाई थी आपने एक ही दिन, तो उसका जो अगले रोज आपने जवाब पेश किया था वो ये था कि आलमी मंडी के अंदर खाम तेल की कीमतें इतनी बढ़ गई हैं। अब ज़ाहिर खाम तेल ने आना था, फिर प्रोसेस होना था, तो ये खाम तेल के आने, प्रोसेस होने और बिकने का जो साइकिल है वो साइकिल चलता है सर 3 माह। तो यानी कि प्रोसेस 15 एक दिन तो हाई सीज पे लग गए, जंग की वजह से 20 दिन भी लग सकते थे, 21 दिन भी लग सकते थे, जिसकी बुनियाद पे आपने कीमतें बढ़ाई थी। उसके बाद वो आ गया, ऑफलोड हुआ, 15 से 20 दिन उसकी रिफाइनिंग में लग गए सर। तो ये तकरीबन कोई 1.25 महीना हो गया, आप समझिए कि 35 दिन हो गए। बाकी 35 दिन फिर उसकी आगे ट्रांसपोर्टेशन होती है उसकी प्रोडक्ट की, फिर वो बिकता है और बिक के पैसे जब आते हैं तो ये तकरीबन 90 दिन का प्रोसेस होता है। तो सर 35 दिन तक तो पुराने वाला पेट्रोल ही चलना था ना जो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के पास था, लेकिन आपने फौरी तौर पे खाम तेल का हवाला देकर 137 रुपए कीमत बढ़ा दी और फिर मजीद भी बढ़ा दी। ठीक है, 455 पे लेके गए 2 दिन के लिए, फिर वापस लौटाई, लेकिन आपने बढ़ा दी सर। अब आ जाइए वापस। इस वक्त जो आपने जवाब पेश किया है वो आपने ये पेश किया है कि देखिए पेट्रोल जो है, मोटर स्पिरिट भी जिसको कहते हैं, उसकी कीमत आलमी मंडी के अंदर $92 है और डीजल की कीमत जो है वो शायद $94 आपने कोट की है। ठीक है, तो अगर अब भी तो खाम तेल का कंपैरिजन कीजिए ना। अब आप हमें प्रोडक्ट की रेट क्यों कोट कर रहे हैं? वो तो प्रोडक्ट है, वो जो प्रोसेसिंग के बाद होगी ना सर, क्योंकि वहां आलमी मंडी में तेल सस्ता हुआ ना, तो प्रोसेसिंग, इस सस्ते तेल की प्रोसेसिंग होगी तो फिर आलमी तेल के अंदर कीमतें, आलमी मंडी के अंदर कीमतें कम होंगी। आपकी बात बिल्कुल बजा। तो ए मौत उदो क्यों नहीं पहनती सी सर जो बढ़ान लगे सो? उस वक्त भी कहते कि 15 दिन बाद बढ़ाइएगा या 30 दिन बाद बढ़ाइएगा। हम आपको कह रहे हैं कि जी इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर, उस वक्त तो आपने 72 अरब रुपए का प्रॉफिट रातों रात ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की जेब में डाल दिया। ठीक हो गया, हम खून के घूंट पी के रह गए, चुप हो गए कि चलिए। अब सर अब भी खाम तेल का कंपैरिजन पेश करें सर, $72 फी बैरल का हो गया और ब्रेंट हुआ है $72 का। मैं WTI की बात नहीं कर रहा। ये आपने करके कोई मुनासिब नहीं किया। ठीक है, और उसके बाद जो है इसको कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता, ना तब कर सकता था एकदम और इतना ज्यादा बढ़ाने को,
نہ اب کر سکتا ہے. آپ نے 137 روپے بڑھایا تھا, 137 روپے ہی کام کر دیتے سر, اور کچھ نہیں تھا, ٹوکن کے طور پہ 5-10 روپے فی لیٹر کام کر دیتے. آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ پچھلے 15 دن کی اوسطن قیمتیں لے کر آپ خام تیل کی قیمت نکالتے ہیں اور اس کے اوپر کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ اگلے 15 دن کے لیے قیمتیں کیا ہوں گی. تو پچھلے 15 دن کی اگر اوسط قیمت نکالی جائے تو یہ آپ کی بات جو ہے نا یہ جسٹیفائی نہیں ہے سر پیٹرول بڑھانے کی. ٹھیک ہے نا, ہاروں تو پیا نہیں, جیتوں تو تجھے پاؤں, ہاروں تو پیا تیری. یہ سارا کچھ آپ نے آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے لیے محبتیں رکھی ہوئی ہیں. کبھی انہیں 72 ارب روپیہ بخش دیا ایک رات کے اندر, وہ آسمان سے اترے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, وہ مافیا ہیں. وہ شاہد خاقان عباسی کی گورنمنٹ کے اندر آپ کی پارٹی کو جوتے مار چکے ہیں تیل کی سپلائی کام کر کے. ٹھیک ہے نا, آپ سر ان سے اتنے ڈرتے ہیں. آپ جن کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو اپنے سے 10 گنا بڑی طاقت کو 12 گنا بڑی طاقت کو ٹکر جاتے ہیں جا کر, اور گھر میں گھس کے مار کے آتے ہیں. مئی 25 کی بات کر رہا ہوں. اور آپ یہ مافیا کے جو 2-4 آپ نے خود ہی کتورے پالے ہیں, یہ آئل مارکیٹنگ کمپنیاں آپ نے خود ہی پالی, ان کو آپ کو لگام نہیں ڈالی جا سکتی. اس وقت جو 72 ارب کا پروفٹ کمایا تھا اس میں سے 20-25 ارب روپیہ ان کا اڑ بھی جائے گا تو 100 واٹ. ٹھیک ہے نا سر, 3 ماہ کے اندر انہوں نے 72 ارب روپیہ اضافی کمایا ہے. تو اگر اس میں سے 20-25-30 ارب روپیہ ان کا نکل بھی جاتا ہے آپ کی اس پرائس ریڈکشن کی شکل کے اندر ان کی جیبوں سے, تو پھر انف ابھی بھی وہ پروفٹ میں ہوں گے. ٹھیک ہے نا, تو بہرحال اس سے زیادہ بھونڈی جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی. لیکن اس کے اوپر ایک باریک واردات بھی نظر آئی مجھے, اور وہ باریک واردات یہ تھی کہ حکومت کے, وفاقی حکومت کے باقاعدہ تنخواہ یافتہ, ٹھیک ہے, جو نیوز سیٹ اپ ہیں, ٹھیک ہے نا, وفاقی حکومت کے باقاعدہ تنخواہ یافتہ جو نیوز سیٹ اپ ہیں, انہوں نے سر آپ کی بجائی ہے. میں تو سب سے آخر میں پہنچا ہوں نا, وہ پہلے کل سے آپ کی بجا رہے ہیں سر. تو فوری طور پہ وزیر اطلاعات کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کریں, کیونکہ وزارت اطلاعات کے بندوں کو تو نہیں بجانی چاہیے نا آپ کی. ہم جیسے تو راندہ درگاہ لوگ جو ہیں وہ ہلکی سی چٹکی کاٹ لیں, اور ہلکی سی چٹکی کاٹتے ہوئے یہ دھیان رکھیں کہ میرا ان کے ساتھ 2 نسلوں کا کم از کم تعلق ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی چٹکی اتنی ہے کہ کاٹے بڑے دھیان سے کہ یار کوئی زیادہ درد نہ ہو, اپنا بھتیجا ہے. لیکن سر وہ تو ننگی تلوار بنے ہوئے ہیں آپ کے خلاف, اور یہ بات گھما رہے ہیں کہ آپ کی وزارت تبدیل ہونے والی ہے. ٹھیک ہے, پیٹرولیم کی وزارت تو گیو, یہ بات وہ لوگ گھما رہے ہیں سر. میں اس کے سخت خلاف. آپ ایسے آل راؤنڈر ہیں, آپ کو کہیں پہ بھی موقع ملے گا آپ پرفارم کر جائیں گے. ٹھیک ہے, ہاں, آپ جس باپ کے بیٹے ہیں انہوں نے بھی ہر شعبے کے اندر جو بھی شعبہ انہوں نے اٹھایا, اور خاص طور پہ ویلفیئر کا شعبہ جو لوبارڈ انہوں نے قائم کیا تھا, اس کے بعد تو لوبارڈ یتیم ہو گیا نا پرویز ملک صاحب کے بعد. لیکن جس طرح انہوں نے جو لاچار مسکین معذور افراد جو ہوتے ہیں ان کو لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم سے ان کی بحالی کی جو مہم چلائی, اور ہر سال کروڑوں روپیہ بلکہ بعد ازاں تو اربوں میں جا پہنچا تھا جو لوگوں کی بحالی کے لیے, چھوٹے چھوٹے کاروبار کے لیے, ویل چیئرز یہ وہ, اس کے لیے وہ اکٹھے کر کے دیا کرتے تھے. وہ اپنی جگہ کے اوپر پرفارم آپ ہی کر جائیں گے, کوئی اور وزارت مل جائے گی آپ کو, پرفارم کر جائیں گے. لیکن سر دوست احباب کے ساتھ, کولیگز کے ساتھ, دائیں بائیں جو بیٹھے ہوتے ہیں ان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھا کریں. ٹھیک ہے, اور مجھے پتا ہے آپ کے تعلقات اچھے ہیں. پھر میں نے سمجھ نہیں آئی کہ جناب دی ریڈ کیوں ماری جا رہی ہے. سرکاری جو ادارے ہیں, چلیے شکر ہے پی ٹی وی سے تو آپ کے حق میں کوئی آواز بلند ہوئی ہے. ایس سینس ہے, ٹھیک ہے, ایس سینس واسطے نا میں اس سے آگے بول نہیں سکتا, ذاتی طور پہ حاضر ہو کے تو عرض کروں گا کہ کی سینس. دو وزارتوں کی ای تئی پھیری جا رہی ہے, جس میں ایک پیٹرولیم کی وزارت ہے, بلکہ میرا تو خیال ہے کہ اب وزارت اطلاعات کے علاوہ ہر ایک کی ای تئی پھیری جا رہی ہے.
پلیوں پلی پئی ہوئی ہے، انی پئی ہوئی ہے، دوڑ لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے، او سوری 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 سوری، بس ایتھوتی کری ہیں، تھوڑے کو بہت سمجھو، خط کو تار سمجھو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔